حامد ومصلي ومسلم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الاول والاخر والظاهر والباطن صدق الله العظيم قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں عشق مصطفیٰ کا تمہیں کچھ بھی پاس نہیں علی رائے محترم آج کا جو موضوع ہے وہ موضوع ہے عشق مصطفیٰ دنیا میں یہ عشق جو چکر یہ دنیا میں ماہوں کے یہ عشق جو مرض لگن ہمیشہ کا یہ تھیندو رہے ہوا پر یہ کس آسان سامون کرے لیلا مجنون جو قصو ہے کرے سونی مہار جو قصو ہے کرے ہیر راجی جو قصو ہے انہن جا عشق پانے ہویا انہن جا سچا عشق ہویا پر انہن جا نام و نشان بھی ٹکیا پر عشق مصطفیٰ یہ عظیم یڑو عشق ہے جنب پہلے سینے میں انہیں عشق کے ودھو اللہ تعالیٰ انہن جا مقام بلند کرے چھجا عشق مصطفیٰ حضرت بلال جو سینے میں آیو تو وہ بلال ہے انہیں کے تپندر واری سے لیٹایا تو وہ انہیں بلال کے مارن تھا ایو کافر پریشان ہیں یہ بلال جے کہ اساں ماری نہ ہاتی وہ رو تو ہو اج انہیں یہ دل میں چھائے جو ایو اساں کے کو جواب تو دے صرف حضور صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی دی تعریف نہ کرے اے اہل جہاں ناراض ہوئے تو وہ بلال ان کا کرم کے تو جوے کہ یہ فاقا کش ڈرتا نہیں موت سے روح محمد اس کے سینے سے نکال دو ہمیں مصطفیٰ کو دیکھ کر فرنگ کی تفیلات عشق محمد کو میرے جسم و جان سے نکال دو عزیز آئے محترم یہ کہ عشق مصطفیٰ جو درس کرن چاہیو تھا تو انہیں پھرا انہیں سرا انہیں برا کا سکو یہ کو میراج والی رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جے عشق میں روئے پیو اللہ تعالیٰ جی بارگاہ عرض پیو کرے یا اللہ تجھے محبوب کے اج چہ جا تو سواری جی رائے موکے ہی پسند کرے یہ کہے تجھے محبوب سواری جی رائے موکے پسند نہ کہو کہیو صدر موکا برداشت نہ تھیلو ارے عشق مصطفیٰ سکن چاہیو تھا حضرت اوے سے کرنی کا پوچھو حضرت اوے سے کرنی کا سکھو جو مدینے کے طرف کا ایندر ہواوں کے گرد بھروں گاہوں کرے چاہی رہے ہو ہے یا ریح ان جوتی حلچن فی ہی قد نغلو بلگی سلامی لہم والعمر فی قصری اے ہوا اے تو مجھے محبوب جے شہر ہوتا گزری تو مجھے محبوب کے مجھا سلام چاہ جا اے چاہ جا تو آج بغیر مجھے زندگی ادھوری آئی علیدہ محترم اس کے مصطفیٰ سکھا چاہو تھا اس کے مصطفیٰ صداقت سکھا چاہو تھا کہ صدیق کی صداقت کا سکھو عثمان کی عدالت کا سکھو فاروق کی حیا کا سکھو حیدر کرار کی شجاعت کا سکھو عبداللہ ابن مسعود کی فقاحت کا سکھو خالد بن ولید کی غیرت کا سکھو سعد بن ابی وقاص کی فکر کا سکھو اس کے مصطفیٰ سکھا چاہو تھا کہ خود خدا کا سکھو کہ تیرے مانا جان یا اللہ انت الاول والاخر والظاہر اللہ تعالیٰ فرمائے تیرے ہو الاول والاخر محبوب جی عزت عظمت سما ودی گئے علیدار محترم یو عشق مصطفیٰ جنہیں حضرت علی المرتضیٰ جی سینے میں آئے ہو تو وہ علی المرتضیٰ جنہیں جنگی میدان میں کافر جی ساموی دو ہو تو کافر کھلتا ہوا عیسنوں چھاکا دو پر عشق مصطفیٰ آئے ہو جنگی جی میدان میں کافرن کے تلوار ہندو ہو انہیں جا لوئی ٹیم پر چوپ چیرے انہیں جا گھوڑن کے چیرے انہیں چیز تلوار زمین کے لگن دی بھی ارے اس کے مصطفیٰ جنہیں حضرت علی المرتضیٰ سینے میں آئے ہو خیبر جا دروازے کھڑی اچھائے تو چلے ارے یہ اچھائے یقیناً اس کے مصطفیٰ دلن جلا جلا ہے اس کے مصطفیٰ دلن جلا شفا ہے مالین علی بلا ہوں